محترم بھائیو دوستو اور بزرگو، قربانی کے ایام قریب ہیں، لہذا اس سلسلے میں چند باتیں آپ کو کرنی ہیں۔ قربانی کا واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قربانی، یہ سارے موضوعات آپ نے سن لیے ہیں۔ اس وقت یاد کرنا ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا عمل ایسا مقبول ہوا اور ایسا محبوب اور پسندیدہ ہوا کہ امت محمدیہ پر اس یادگار کو باقی رکھنے کے لیے اس کے صاحب نصاب لوگوں پر قربانی کو واجب قرار دیا گیا۔ سب سے پہلے ہمیں جاننا چاہیے کہ قربانی کن پر واجب ہے، اور دوسرا ہے کہ کن لوگوں کو کرنی چاہیے۔ جس آدمی کے پاس نصاب کی مقدار مال موجود ہے، 52.5 تولہ چاندی خرید جا سکے، اپنی ضرورت سے زائد اتنے پیسے موجود ہیں، چاہے اس پر سال گزرا ہو چاہے سال نہ گزرا ہو، عید کے ایک دن پہلے آدمی غریب تھا اور عید کی رات میں اللہ نے اتنے پیسے دے دیے جو اس کی ضرورت سے زائد اتنے ہیں کہ جس سے 52.5 تولہ چاندی خریدا جا سکے، اس آدمی پر قربانی واجب ہے۔ کسی آدمی کے پاس دو مکان ہیں، مکان میں وہ رہتا ہے اور ایک مکان ایسے ہی بن پڑا ہے، اس مکان کی قیمت اگر اتنی ہے، بن پڑے ہوئے قیمت، گھر کی قیمت، کہ جس سے آدمی 52.5 تولہ چاندی خرید سکے، تو ایسے آدمی پر بھی قربانی واجب ہے۔ لہذا ہمارے وہ بھائی جن کو اللہ نے دولت عطا فرمائی ہے اور شریعت کی نگاہ میں ان پر قربانی واجب ہے، وہ اس بات کا خوب اہتمام کرے کہ ہمیں اس وجوب کو اچھی طرح ادا کرنا ہے۔ امت کا ایک وہ بہت بڑا طبقہ جو صاحب نصاب نہیں ہے، شریعت کی نگاہ میں وہ امیر اور مالدار نہیں ہے، لیکن وہ بھی ایک بڑے جانور میں، ایک بھینس میں، ایک کٹڑے میں اپنا ایک حصہ رکھ سکتا ہے، 1000 روپے، 1200 روپے، 1500 روپے۔ تو اس کو بھی چاہیے کہ وہ اس سعادت کو اور اس فضیلت کو حاصل کرے۔ مالدار پر تو قربانی واجب ہے، لیکن جو مالدار نہیں ہے لیکن اتنے غریب بھی نہیں ہے کہ بیچارے 1500 روپے نہ نکال سکے، اگر اتنی حیثیت ہے تو ان کو بھی شوق سے قربانی کرنی چاہیے۔ پھر جہاں تک مالداروں کا مسئلہ ہے، میں ان کی خدمت میں یہ بھی عرض کروں گا کہ جہاں پر آپ اپنی واجب قربانی ادا کرتے ہیں، وہاں پر آپ کی طرف سے آپ کے مرحوم والدین، آپ کے آبا و اجداد، اور اسی طریقے سے آپ کے مرحوم اساتذہ، آپ کے مشائخ، آپ کے اقارب، آپ کے اور رشتہ دار، ان حضرات کی طرف سے بھی قربانی کا اہتمام کریں۔ بہت بڑے ثواب کی چیز ہے، مرحوم کے لیے بہت نافع چیز ہے۔ اور ہمارے وہ بھائی جن کو اللہ نے ماشاءاللہ بہت مال عطا فرمایا، میں ان سے درخواست کروں گا کہ ایسے حالات میں وہ اگر اس بات کا ارادہ کریں کہ انشاءاللہ میں اپنی طرف سے، اپنے گھر کے ہر بالغ کی طرف سے، اور پھر گھر کے بالغوں میں اکثر کی طرف سے ایک ایک بکرے کی قربانی کروں گا، اگر وہ ارادہ کرے، ہمت کرے اور اللہ کی راہ میں اپنے مال کو اس طریقے سے قربان کرے، آخرت میں تو اجر و ثواب ہے ہی، انشاءاللہ دنیا میں اس کی یہ قربانی ضائع نہیں جائے گی۔ اللہ کے راستے میں تھوڑا خرچ کرو گے، اللہ تعالیٰ بہت زیادہ دیں گے، اور بہت زیادہ خرچ کرو گے، اللہ بے حساب عطا فرمائیں گے۔ عام طور پر ہمارے یہاں کی ماشاءاللہ ایک تنظیم ہے،
وہ تنظیم یہ نظام کرتی ہیں کہ بکروں کی قیمت وصول کرتی ہے، بکرے وصول کرتی ہے، اور باقاعدہ علماء کی نگرانی میں اس کا کام ہوتا ہے، اور اس کے بعد اس کا گوشت ہر ان مسلمان گھرانوں میں جہاں قربانی کا لقمہ نہیں پہنچایا جاتا ہے. تو سب سے پہلی درخواست تو ہمارے امیر بھائیوں سے یہ ہے کہ آپ جہاں قربانی کرے وہاں پڑوں میں ساتھ حصے کرنے کے بجائے ہر شخص کی طرف سے ایک ایک بکرا، ایک ایک گنبا قربانی کرے. اور اگر اپنے گھر کے لیے دو رکھے ہیں تو دو اس کمیٹی کو بھی دیں. بلکہ میں تو یہ کہوں گا یہ کمیٹی کا نظم ہے کہ وہ پورے گاؤں میں آشار کا گوشت تقسیم کرتا ہے، لہذا اپنی ضرورت کے مطابق بکرے اپنے آ رکھے اور باقی بکرے اس نیت سے کہ میرے آقا، میرے مولا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو واجب قرار دیا ہے اور اللہ کی طرف سے یہ مہمانی ہے، لہذا ہماری بستی کا کوئی بھی مسلمان گھرانہ عید کے دن اس گوشت کی مہمانی سے محروم نہ رہے. گزشتہ چند سالوں سے الحمدللہ یہ نظم ہے، اور الحمدللہ ہمارے بھائی، ہمارے عمرا، ہمارے مسلمان بھائی حصہ لے رہے ہیں. لیکن گاؤں بہت بڑا ہے، گاؤں کی آبادی بہت زیادہ ہے. بعض ہمارے وہ مسلمان بھائی ہیں جو وطن کے رہنے والے ہیں، بعض وہ بھائی ہیں جو وطن میں آ کر آباد ہوئے ہیں، سب ہمارے بھائی ہیں. ہماری بستی میں آنے والا ہر ایک مسلمان ہمارا بھائی ہے، اور ہماری بستی میں رہنے والا ہر ایک ہندو بھائی بھی ہمارا، ایسا کہنا چاہیے، برادران وطن ہے، وطنی بھائی. جب اتنا بڑا گاؤں اور اتنی بڑی آبادی، تو اس وقت ہماری طرف سے جو قربانی کے لیے نظم ہوتا ہے، اس قربانی میں اتنے بکرے نہیں ہو پاتے کہ بہت اچھی طریقے سے ہم ان مسلمان گھروں میں قربانی کے گوشت کو پہنچا سکیں. میں تو بارہ یاد کرتا ہوں، ہمارا ایک مزاج تو یہ بنا ہوا ہے کہ اگر ہم بکرا گھر پر ذبح کریں گے تو اس کا گوشت ضرورت کے مطابق خود استعمال کریں گے اور باقی کی سارا کا سارا ڈی فریج میں چلا جائے گا. اسی لیے وہ ڈوئی ڈی فریج جو پورا سال گندا رہتا ہے، بقرعید آنے سے پہلے اس کی صفائی ہوتی ہے، اس کی مشینری کی صفائی ہوتی ہے، اس کی سروس ہوتی ہے. مجھے یاد کرنا ہے میرے بھائیوں، جہاں ہم اپنے پیسوں سے، اپنے مال سے، اپنے چیز کی صفائی کرتے ہیں اور اس کی سروس کرتے ہیں، قربانی ہمارے دلوں کی سروس کرنے کی چیز ہے. قربانی کے ذریعے سے ہمارے دلوں کی سروس ہوتی ہے، قربانی کے ذریعے سے اللہ کی راہ میں جان سپانے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. اگر فریج صاف ہو گیا، سروس ہو گئی، لیکن قربانی سے ہمارا دل صاف نہیں ہوا، ہمارے دل میں وہ جذبہ پیدا نہیں ہوا، اللہ کے بندوں کی مہمانی خوب پیٹ بھر کر کرنے کا جذبہ پیدا نہیں ہوا، اور یہ جذبہ پیدا نہیں ہوا کہ ایک بھی مسلمان گھرانہ تین دن سیراب ہو کر نہ کھا لے، تو میرے بھائی اس قربانی میں ابھی کمی ہے. وجوب ادا ہو گیا، آپ اس طریقے سے سنتوش ہو گئے، لیکن ہر عبادت کا مقصد ہے، ہر عبادت اللہ کے لیے، اور اس کے مقاصد میں ایک مقصد یہ قربانی کا یہ ہے کہ قربانی کے ذریعے سے اللہ کے بندے اللہ کے نائب بن کر مہمانی کرتے ہیں. گویا کہ اللہ ہمارا میزبان ہے، یہ جتنے بھائیوں نے قربانی کا جانور پیش کیا ہے وہ اللہ کی طرف سے نائب بن کر اس میزبانی کو ادا کر رہے ہیں. یہ میزبانی اس وقت ہوگی، دیکھو ہمارے گھر میں مہمان آتا ہے تو مرد تو عام طور پر مہمانوں کے ساتھ کھانا کھا لیتا ہے، مردوں کے ساتھ، لیکن گھر کی مزدورات کا حال یہ ہوتا ہے کہ گھر کے مہمان جب تک میں کھا لے وہ کھانا نہیں کھاتی ہے. وہ جانتی ہے کہ مہمان ہے، اور مہمان کا پیٹ بھرنا ہمارا اخلاقی فریضہ ہے، اور خوب سیرابی کے ساتھ. اس وقت ہمارے جتنے عمرا ہے اور جتنے وہ بھائی جو قربانی کر رہے ہیں وہ اللہ کی طرف سے میزبان ہیں، اللہ کے ان سارے بندوں کے لیے جو بیچارے قربانی نہیں کر پاتے، ان سارے مسلمانوں کے لیے جو قربانی کا انتظام نہیں کر پاتے، قربانی نہیں کر سکتے، ان ساروں کے لیے یہ اللہ کی طرف سے میزبان ہے. ان کا جذبہ یہ ہونا چاہیے کہ میرے گھر میں تو اتنا رہے کہ تین دن
का भी हो जाए, लेकिन मेरे भाई के घर में इतना रहे कि तीन दिन के बाद चौथा दिन भी वो खा सके। औरतों का जज्बा क्या है, जब तक मेहमान नहीं खाएगा हम नहीं खाएंगे। हमारा जज्बा ये होना चाहिए, एक एक मुसलमान घराने का एक एक मोमिन मर्द औरत जब तक सैराब होकर नहीं खाएगा हम अपने डी फ्रीजों को नहीं भरेंगे। मेरी आवाज जहां तक पहुंच गई मैं आपको कहूंगा इस सिलसिले में और ज्यादा वसात जरफी का, और ज्यादा सहाबत का, और ज्यादा इशार का, अपने ऊपर अपने भाइयों को तरजीह देने का जज्बा अपने अंदर अपनाए। देखो मेरे अजीज भाइयों, कुर्बानी तो हमने हर साल की है, कई साल से करते हैं, लेकिन इस जज्बे के साथ हमने कुर्बानी नहीं की है। इरादा करो, हिम्मत करो, नीयत करो कि इंशाल्लाह इस साल हम इस इरादे से कुर्बानी करेंगे, इस जज्बे से कुर्बानी करेंगे कि हमारे घर में गोश्त इतना ही रहेगा तो तीन दिन तक हमारे लिए काफी हो, बाकी हमारा सारा गोश्त हमारी बस्ती के एक एक मुसलमान घरानों में पहुंचेगा। और अगर कहीं ज्यादा पहुंच गया तो मैं ये समझूंगा कि हमारी मेहमान बहनों का जज्बा है कि मेहमान से पहले हम तक आए, मेहमान पेट भर ले चाहे हम भूखे रहे, मेहमान के लिए अगर माँ बहन का जज्बा ये है तो अल्लाह के मेहमानों के लिए हमारा क्या जज्बा होना चाहिए। अल्लाह के मेहमानों के लिए तो हमारा इन माँ बहनों से बढ़कर जज्बा होना चाहिए कि हम बढ़कर अपनी कुर्बानी को इन कमेटी के हवाले करके इन नज्म का तआवुन करें और बहुत अच्छी शक्ल हम बनाए। इस सिलसिले में बहुत सारे इदारे, बहुत सारी गंदी में इज्तिमाही तौर पर यह निदान बनाती है, जहां तक ये जज्बा है कि यार मुसलमान के घर में गोश्त पहुंच जाए बहुत अच्छा जज्बा है। इंतजामी और निफाही काम करने वाले अलहमदिल्ला बहुत ध्यान देते होंगे, देते रहेंगे, मैं उनसे भी आर्ज करूंगा इज्तिमाही कुर्बानी हम पर उम्मत की तरफ से बहुत बड़ा फरीदा है, उम्मत की तरफ से बहुत बड़ी विफालत है। लिहाजा शरीयत के मसाइल को जानकर, मसाइल का पूरा लिहाज करते हुए हमने जिन भाइयों की कुर्बानी की जिम्मेदारी ली है उनकी इस फरीदे को अच्छी तरह अंजाम दें। और जज्बा हमारा ये होना चाहिए कि हमारे जिन भाइयों ने कुर्बानी के लिए हमें वकील बनाया है हम पूरी तरीके से शरीयत के अहकाम की पाबंदी करते हुए इस फरीदे को अदा करें। बाद मरतबा बाज तंजीमों से, बाज लोगों से ये चुप होती है, वो ये समझते हैं कि भाई हम तो ऐसे इलाकों में कुर्बानी कराएंगे जहां हमें कुर्बानी की खाद की रकम ज्यादा मिल जाए, कीमत ज्यादा मिल जाए। देखो कुर्बानी में अल्लाह के नाम पर खून बहाना जानवर का और अल्लाह के बंदों की मेहमानी करना, यह कुर्बानी का मकसद है। कुर्बानी का मकसद खाद की कीमत नहीं है। हाँ अगर ये हमारे दो मकसद हासिल होते हैं कि कुर्बानी भी हो रही है और गोश्त भी मुसलमानों को पहुंच रहा है और खाद की कीमत भी अच्छी मिल रही है तब तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर हमारा मतमैन अगर खाद की कीमत है तो कुर्बानी की रूह इससे अदा नहीं होगी। कुर्बानी से जो नतीजा हासिल होना चाहिए अल्लाह के रास्ते में खर्च करना का, अल्लाह के रास्ते में अपने पर दूसरों को तरजीह देने का, ये जज्बा हमें कभी हासिल नहीं होगा। इसके साथ में ये भी आग्रह करूंगा हमारे जो भाई कुर्बानी करते हैं कुर्बानी के जानवर की निगहबानी भी करें। बाद मरतबा हमसे ये चूक होती है कि हम इस फरीदे को इस तरह अदा करते हैं जाने हमारे ऊपर कोई बोझ है, हमारे सर पर कोई जिम्मा है जिससे हम जल्दी से किसी तरह शुभकोश होना चाहते हैं, कुछ बोझ को उतारना चाहते हैं। ये क्या इबादत है, ये बोझ नहीं है। और इबादत को इबादत समझकर इबादत के तरीके पर करना यह इबादत है, ये समझे कि यह इबादत है। जब इबादत इसको समझा है तो इबादत समझते हुए सबसे पहला जज्बा ये होना चाहिए कि हमारे इस आमल से हमारा खुदा राजी हो जाए। इस मौके पर ही याद करूंगा कि हमारे यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुर्बानी का सिलसिला शुरू हुआ है। पहले आमतौर पर यह शक्ल होती थी
ایک بھائی کو وکیل بنا دیا جاتا تھا اور وہ قربانی کے لیے بکرے خریدتا تھا اور ذبح کرتا تھا. یہ صورت کے جواز میں کوئی کلام نہیں ہے, لیکن ہمارے بعض فقہا کو اس میں اشکال ہے. اور میری منشا یہ ہے, میری چاہت یہ ہے کہ ہمارا کوئی بھی کام گنجائش کے درجے میں نہ ہو, ہمارا سارا کام دینی احتیاط کے درجے میں ہو, افضلیت کے طور پر. لہٰذا میں اپنے سارے بھائیوں سے عرض کروں گا, اس وقت بھی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی کا نظم اس کمیٹی کے ذمے ہے, وہ کرے گا. شریع مسئلے کے اعتبار سے اس کی بہترین صورت, اس میں کوئی اشکال نہیں, کسی عالم کو کوئی اختلاف نہیں, مسئلے میں کوئی پریشانی نہیں, وہ یہ ہے آپ ایک آدمی ہو یا دس آدمی, آپ اپنی طرف سے رقم نکالیں گے اپنی حیثیت سے, اپنی حیثیت سے 100 روپے نکالے, اپنی حیثیت سے 500 روپے نکالے, اپنی حیثیت سے 1000 روپے نکالے, اپنی حیثیت سے پورا بکرا دے دیا, پورے بکرے کی قیمت دے دی, پورے بکرے کی قیمت دے دی یا بکرا دے دیا تو کوئی سوال نہیں ہے. لیکن اگر آپ اتنا پیسہ جمع کرانا چاہتے ہیں جس سے پورا بکرا نہیں خریدا جا سکتا, تو یہ شکل اختیار نہ کرے کہ دو آدمی مل کر ایک بکرا کی قیمت دے دے اور پھر ان کی طرف سے ہو جائے, یہ شکل پسندیدہ نہیں, بہتر نہیں. لہٰذا اس کے لیے بہترین شکل, اس میں کوئی شبہ نہیں, کوئی اشکال نہیں, وہ یہ ہے کہ آدمی اپنے پیسے کو کسی ذمہ دار کے پاس جمع کرائے اور جمع کراتے ہوئے کہے کہ میں نے اس پیسے کا آپ کو مالک بنا دیا. آج تک تو ہم وکیل بنا رہے ہیں, ہم آپ کو مالک بنا رہے ہیں, ہماری طرف سے آپ مالک ہیں, آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی کریں. تو ایک آدمی, 10 آدمی, 20 آدمی, انہوں نے 100 روپے, 50 روپے, 200 روپے, 500 روپے, 1000 روپے, 2000 روپے جمع کیے اور زمان جمع کرانے کے بعد کسی ایک ذمہ دار کو وکیل بنا دیا. ایسے ماشاءاللہ بچے شائع ہوئے, اس میں لکھا دیے کہ فلاں صاحب کو وکیل بنایا, تو ان بھائی کو ہم نے وکیل بنایا, وکیل بنانے کے ساتھ مالک بنایا کہ ہم نے یہ پیسے جو دیے ہیں ہم آپ کو مالک بنا دیں, یہ مالک بن جائے. اب مالک بننے کے بعد یہ بکرے خریدے گا, بکریاں خریدے گا, اور خریدنے کے بعد وہ بکریوں کی قربانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہوگی, ثواب سے آپ معروف نہیں رہیں. اس سال انشاءاللہ اس شکل کے مطابق ہمارا نکاح ہوگا, اللہ تعالی شانہ اس پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. میں پھر اپنے بھائیوں کو کہوں گا, بعض بھائی بیچارے یہ کرتے ہیں کہ قربانی تو کافی بکروں کی کرتے ہیں لیکن وہ بکروں کی قربانی اپنے یہاں سے نظم ہوتا ہے. دیکھو نظم تو ہر ایک کر سکتا ہے, کمیٹی کرے کوئی شخص ہی کرے, لیکن اس میں ہوتا کیا ہے, کمیٹی کا نظام یہ ہے کہ جتنے بھی ایسے گھرانے ہیں جہاں قربانی نہیں ہوتی ہے ان سارے گھرانوں میں گوشت پہنچے. اب اگر میں نے اپنے یہاں 10 بکروں کی قربانی کا نظم کیا تو میں اپنی ضرورت کے مطابق ایک بکرے کا گوشت رکھوں گا اور 9 کو اپنے قریب اپنے محلے میں اپنے محلے کے غربا میں تقسیم کر دیں, ٹھیک ہے. لیکن اچھا یہ ہے کہ خالی ہم محلے کی فکر نہ کریں, ہم پوری بستی کی, پورے گاؤں کی فکر کریں. اس لیے میں بھائیوں سے عرض کروں گا کہ بجائے اس کے کہ آپ خود انتظام کریں, بہت اچھا ہے کہ کمیٹی کے حضرات سے ملے اور آپ قربانی کے بکرے ان کے حوالے کریں, اپنی ضرورت کے مطابق یہاں رکھے, لیکن ضرورت اپنی تین دن کی ہو, زیادہ کی نہ ہو, ڈی فریز بھرنے کی نہ ہو, اللہ کی مہمانی کا جذبہ ہو, اس کے ساتھ اپنی ضرورت کے مطابق 1-2 بکرے رکھیے, باقی بکروں کو ان تنظیم کے حوالے کیا, ان شاء اللہ یہ تنظیم اس کے فرض سے فائدہ اٹھائے گی اور یہ کوشش کرے گی کہ زیادہ سے زیادہ مقدار میں ہمارے سارے مسلمان بھائیوں کے گھروں میں گوشت پہنچے. آخر میں ایک بات یہ بھی یاد کرنی ہے کہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو میرا سفر حج ہے, بستی میں رہا ہوں, بستی میں بڑا ہوا ہوں, اس بات کا بھی امکان ہے کہ میری دار سے کسی کو کوئی تکلیف پہنچی ہو, میری بات سے کسی کو کوئی تکلیف پہنچی ہو. لہذا بہت عادت کے ساتھ کہتا ہوں کہ اگر میری کسی بات سے, میری کسی دینی بات سے, تقریر سے, وعظ و نصیحت سے یا عام لین دین کے معاملات سے اگر کسی کو کوئی تکلیف پہنچی ہو تو وہ کھلے دل سے معاف کر دیں. یہ حقوق اللہ کا, یہ حقوق العباد کا مسئلہ ہے,
اور ادب یہ ہے آدمی جب بیت اللہ شریف جائے تو حقوق اور عبادت کی تلافی کر کے جائے. اور اس سلسلے میں یہ بھی عرض کرتا ہوں, ہمارے مسلمان بھائی ہیں, ہمارے غیر مسلم بھائی ہیں, ہمارے جتنے بھی بھائی ہیں, ہم سے جن کا ربط ہے, تعلق ہے, آپس میں اٹھنا بیٹھنا ہے یا نہیں ہے, لیکن ہمارے بھائی ہیں, کبھی اگر غلطی سے نادانستہ طور پر میں نے ان کی غیبت کی ہو, چغلی کی ہو, میں آپ سے معافی مانتا ہوں کہ معاف کر دیں. اور میں آپ سے بھی اس بارے میں کہتا ہوں, الحمدللہ ہم نے تو اپنے اساتذہ اور بزرگوں سے یہ سیکھا ہے کہ جب چھوٹا کوئی معافی مانگتا ہے تو ہمارے اساتذہ نے تو ہمیں یہ سکھایا کہ بھائی آج تک ہمارے بارے میں جو برا برا کہا ہے, جو غیبتیں کی ہیں اور جو غیبتیں کرتے ہیں اور آئندہ جو کریں گے وہ سب مان, یعنی آج تک اگر ہوئی ہے تو وہ بھی مان, اگر کرتے ہیں تو وہ بھی مان, اور اگر خدا نہ خواستہ بشری تقاضے سے آئندہ درمانے میں کی تو وہ بھی پہلے سے مان. تو میں یہی جذبہ رکھوں گا کہ میں اپنے بھائیوں کو معاف کرتا ہوں اس امید پر کہ ہمارے بھائی بھی اگر مجھ سے اس سلسلے میں کوئی غلطی ہوئی تو معاف کریں گے. انسان ہوں, بشر ہوں, کبھی بات کرنے کے درمیان کوئی ایسی بات کہتی جو شایان شان نہ ہو, ایسی بات کہتی جس سے کسی کی دل شکنی ہو, میں نے اس بات کا اہتمام تو کیا ہے اور ہمیشہ بات کرتے ہوئے اپنے آپ کو مخاطب بنایا ہے کہ میری باتوں سے سب سے پہلے میری اصلاح ہو جائے, لیکن انسان ہے چپ ہو جاتی ہے. لہٰذا بستی والوں سے, بستی کے ایک فرد سے بہت کھلے دل کے ساتھ اس بات کی درخواست کرتا ہوں کہ اگر میری طرف سے کوئی تکلیف پہنچی ہو, میں نے کسی کی غیبت کی ہو یا کوئی حق تلفی کی ہو, میں اسے معافی کا خواست لگا دوں اس امید پر کہ انشاءاللہ آپ معاف کریں گے. اور انشاءاللہ جہاں تک دعاؤں کا مسئلہ ہے تو میں اپنی بستی کے ایک ایک بھائی کو یاد رکھوں گا, ایک ایک بہنوں کو یاد رکھوں گا, انشاءاللہ حرم میں ان کے لیے دعاؤں کا اہتمام کروں گا. اللہ تعالیٰ ہماری بستی والوں کو جزائے خیر عطا فرمائے, ہماری بستی والوں کو دین پر استقامت نصیب فرمائے اور آپس میں اتحاد اور اتفاق اور ایسی دینداری نصیب فرمائے کہ جو قصبہ پہلے کسی زمانے میں عبداللہ کا قصبہ تھا اور عبداللہ کی بستی تھی, اللہ تعالیٰ دوبارہ اس بستی کو ایسی بنا دے, اللہ تعالیٰ شان ہوں اس کے ہر فرد کے لیے خیر و برکت مقدر فرما دے, عافیت اور امن و سلامتی مقدر فرما دے. عید کے ایام قریب آ رہا ہے, دعا کا بھی اہتمام کرے کہ پورے ہندوستان میں بلکہ پورے عالم میں جہاں کہیں بھی یہ فریضہ ادا کیا جا رہا ہے, یہ عید کا موقع ہے, اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کی یہ عید, یہ قربانی عافیت اور امن سلامتی کے ساتھ, قصور اور حقوق کی رعایت کے ساتھ اس فریضے کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے, چین سکون راحت نصیب فرمائے, فتنہ فساد سے, مسائل سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرمائے. آمین.